प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। आए अजीज़ों, आज के इस खूबसूरत दिन को मुक़द्दस अय्यूब की किताब उसका 6ठा बाब उसकी 5वीं आयत से लेकर 30 आयत तक कलाम खुदा में से तिलावत को सुने। आज के इस खूबसूरत दिन को मुक़द्दस अय्यूब की किताब उसका 6ठा बाब उसकी 5वीं आयत से लेकर हम 30 आयत तक कलाम खुदा में से तिलावत को सुने। सो अजीज़ों, कलाम खुदा में यूँ लिखा है, क्या जंगली गधा उस वक्त भी रेंगता है जब उसे घास मिल जाती है? क्या बैल चारा पाकर ढाक रहता है? क्या फीकी चीज़ बेनमक खाई जा सकती है? या क्या अंडे की सफ़ेदी में कोई मज़ा है? मेरी रूह को उनके छूने से भी इनकार है, वो मेरे लिए मकरूह ग़िज़ा है। काश के मेरी दरख्वास्त मंजूर होती और खुदा मुझे वो चीज़ बख्शता जिसकी मुझे आरज़ू है। यानी खुदा को यही मंजूर होता कि मुझे कुचल डाले और अपना हाथ चलाकर मुझे काट डाले, तो मुझे तसल्ली होती, बल्कि मैं उस अटल दर्द में भी शादमान रहता, क्योंकि मैंने उस कदूस की बातों का इनकार नहीं किया। मेरी ताकत ही क्या है जो मैं ठहरा रहूं, और मेरा अंजाम ही क्या है जो मैं सब्र करूं? क्या मेरी ताकत पत्थरों की ताकत है या मेरा जिस्म पित्तल का है? क्या बात यही नहीं कि मैं बेबस हूँ और काम करने की कुव्वत मुझ में से जाती रही है? उस पर जो बेदिल होने को है, उसके दोस्त की तरफ से मेहरबानी होनी चाहिए, बल्कि उस पर भी जो कादिर मुतलक का खौफ छोड़ देता है। मेरे भाइयों ने नाले की तरह दगा की, उन वादियों के नालों की तरह जो सूख जाते हैं, जो यख के सबब से काले हैं और जिनमें बर्फ़ छुपी है। जिस वक्त वो गर्म होते हैं तो गायब हो जाते हैं, और जब गर्मी पड़ती है तो अपनी जगह से उड़ जाते हैं। काफले अपने रास्ते से मुड़ जाते हैं और बियाबान में जाकर हलाक हो जाते हैं। तमाम के काफले देखते हैं, सबा के कारवां उनके इंतज़ार में रहे। वो शर्मिंदा हुए क्योंकि उन्होंने उम्मीद की थी। वो वहाँ आए और पसमा हुए, सो तुम्हारी भी कोई हकीकत नहीं। तुम डरावनी चीज़ देखकर डर जाते हो। क्या मैंने कहा कुछ मुझे दो, या अपने माल में से मेरे लिए रिश्वत दो, या मुखालिफ के हाथ से मुझे बचाओ, या जालिमों के हाथ से मुझे छुड़ाओ? मुझे समझाओ और मैं खामोश रहूँगा। मुझे समझाओ कि मैं किस बात में चौका रास्ते की बातें कैसी मौसर होती हैं। पर तुम्हारी दलील किस बात की तददीद करती है? क्या तुम इस ख्याल में हो कि लफ्ज़ों की तरदीद करो, इसलिए कि मजूस की बातें हवा की तरह होती हैं? हाँ, तुम तो यतीमों और कूड़ा डालने वाले और अपने दोस्त को सौदागरी का माल बनाने वाले हो। इसलिए ज़रा मेरी तरफ निगाह करो, क्योंकि तुम्हारे मुंह पर मैं हरगिज़ झूठ ना बोलूँगा। मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूँ, बाज आओ, बेइंसाफ़ी ना करो, बाज आओ, मैं हक पर हूँ। क्या मेरी ज़ुबान पर बेइंसाफ़ी है? क्या फितना अंगेज़ी की बातों के पहचानने का मुझे शौर नहीं? मुक़द्दस पाक कलाम के पढ़े
اور سنے جانے سے ہم تمام سننے والوں کو خداوند کے پاک کلام کے وسیلے سے برکت ملے، آمین۔ آئیں عزیزو، آج صبح جو حصہ تلاوت کیا گیا ہے اس پر تھوڑی دیر کے لیے مل کر غور و خوض کریں۔ آج صبح ہم ایوب اس کے 6 باب کی 10ویں آیت پر غور کریں گے۔ میں نے اس قدوس کی باتوں کا انکار نہیں کیا۔ عزیزو، ان تمام مصائب میں ایوب کی تسلی کا واحد سبب تھا، یہ تھا کہ وہ اپنے خداوند سے نہ مڑا۔ کسی بھی ظاہری یا پوشیدہ گناہ سے بے خبر وہ مسلسل یہ کہتا رہا کہ وہ اس عرصے میں بے گناہ ہی رہا۔ عزیزو، وہ اس بات کا قائل تھا کہ اس نے ہمیشہ خدا کو جلال دینے اور اس کی فرما برداری کرنے کی کوشش کی تھی۔ اس حقیقت کو عزیزو اپنے دل میں رکھنے کی وجہ سے وہ دکھوں میں بھی شادمان اور پرسکون رہا۔ اور جب ہم عزیزو مل کر اس بات پر غور کرتے ہیں تو ہمیں ہر دکھ اور پریشانی میں ایک تسکین، ایک سکون ملتا ہے۔ اور آج صبح ہم اس بات پر غور کریں اور اپنی زندگی کو خدا کے کلام کے مطابق گزاریں۔ خداوند مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت عطا فرمائے، آمین۔ دعا کریں۔ قادر مطلق خداوند، تیرا شکر کرتے ہیں آج کے اس خوبصورت کلام کے لیے جو آپ نے ہماری زندگیوں کے اندر بخشا ہے کہ ہم مل کر تیرے پاک نام کو عزت اور جلاتے ہیں۔ اس وقت جتنے تیرے بیٹے بیٹیاں تیرے سامنے جھکے ہوئے، ان سب پر رحم کر، فضل کر، اور اپنے آسمان کو کھول کے اپنی برکت کو نازل فرما، اور اپنی کسی نعمت کو ہم سے فراموش نہ کر۔ ہم تو سے کامل محبت رکھیں اور لائق طور پر تیرے پاک نام کی تعظیم کریں۔ اسی ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام کے وسیلے سے میں تیرے پیاروں کے لیے تیری حضوری سے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ ان سب پر رحم کر، فضل کر، اور ہمیں اسی طرح اپنے کلام میں قائم اور دائم رکھ۔ ہر ایک انسان کی سلامتی کی دعا کرتے، پوری دنیا کی سلامتی چاہتے، اپنے وطن عزیز پاکستان کی سلامتی کے لیے دعا کرتے۔ تو ہم پر رحم کر، فضل کر، اور ہمیں بڑی برکت دے، اور ہمیں اپنے کلام کے مطابق چلنے اور بڑھنے کی توفیق دے۔ تیرا شکر خدا قدوس، تو رحم کر۔ اس وقت جتنے تیرے بیٹے بیٹیاں تیرے سامنے جھکے ہوئے ہیں، ان کے لیے، ان کے گھرانوں کے لیے برکت کی دعا کر، سب پر رحم کر۔ ہم اس دن کو خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے شروع کرتے ہیں، آمین۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی زمین پر بھی ہمارے روز کی روٹی آ جائے، اور جس طرح ہم اپنے قرض دار معاف کرتے تو بھی ہمارے قرض معاف کر۔ ہمیں آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا۔ بادشاہی، قدرت، جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی رفاقت اور شراکت حاضرین پر تمام مقدسین پر اب سے لے کر اب تک ہوتی رہے، آمین۔ اب ہمارے خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں، اور میں آخر میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ جیسے ہی آپ اس بیل آئیکن کو پریس کریں گے تو اس چینل پر بننے والی ہر ایک نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملے گی۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانوں کو بڑی برکت دے۔ آج کا دن آپ سب کے لیے بابرکت دن ہو، اور خداوند آپ کے گھرانوں کو اسی طرح بلیس کرے اور آپ کو برکت دے، اور خداوند آپ پر رحم کرے، آپ کے عزیزوں پر رحم کرے، آپ کے کام کاج پر رحم کرے۔ خداوند آپ کو ہر پریشانی سے بچا کر محفوظ رکھے، آمین۔